नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो तमाम कायनात का अकेला खालिक मालिक और मुरब्बी है, और दरूद व सलाम हो अंबिया कराम पर, खुसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मेरी अज़ीज़ दीनी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि अरबों के अंदर वो क्या इखलाक थे जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना आखिरी कलाम और आखिरी नबी को जो है वो एक ऐसे सरज़मीन पर उतारा जिसके मुतालिक हमारा गुमान है कि जो ज़िद्दी थे, जो पिछड़े हुए थे, जिन्होंने दीन इब्राहीम में बुत परस्ती कायम कर दी थी, जिन्होंने दीन इब्राहीम में जो है वो बिदअतें ईजाद कर दी थी और अपने फ़ायदे की चीज़ों को दीन का नाम कहकर जो है वो लोगों के सामने पेश किया करते थे। लेकिन उनमें क्या अच्छाई थी जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी बाकी तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए इस कौम पर जो है, इस अरब वासियों पर जो है वो अपने आखिरी कलाम और आखिरी नबी को जो है वो इस सरज़मीन पर उतारा। सबसे पहले जो है वो इनके अंदर जो है वो सखावत बहुत थी, बहुत सखी लोग थे और सखावत को पसंद करते थे। इनकी सखावत का ये हाल था कि अगर किसी शख्स के पास सिर्फ़ एक ऊँट होता या एक ऊँटनी होती और उस पर जो है उसके पूरे कुंबे का जो है वो गुज़र बसर होता और कोई मेहमान आता और घर में खाने पीने के लिए कोई और चीज़ मौजूद ना होती, तो वो उस ऊँटनी को जो है वो ज़बह कर देता था आने वाले उस मेहमान की ज़ियाफ़त के लिए। और बहुत सारी मिसालें मिलती हैं कि जहाँ पर ये शराब को पसंद किया करते थे, ख़ासकर जो है वो अंगूर की शराब को। कहते थे कि उसमें नशा ज़्यादा है और नशे की हालत में जो है वो सखावत जो है यानी सदका व खैरात करना जो है बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि इंसान को नशे की हालत में याद ही नहीं होता उसने कितना दिया और क्या दिया। तो ये शराब को अंगूर की बहुत पसंद किया करते थे क्योंकि उसकी वजह से जो है वो इनके नज़र में सखावत आसान हो जाती थी। और ये क्या किया करते थे कि जुआ खेला करते थे और जुए में जीती हुई रकम को हमने पिछली मर्तबा भी देखा था कि ये किस तरीके से जो है वो जुआ खेला करते थे कि उससे गोश्त का भी जुआ लगाया करते थे, पैसों का भी जुआ लगाया करते थे। तो जो भी रकम या चीज़ जुए में जीतते थे उसे जो है वो मिस्कीनों में जो है वो बांट दिया करते थे। इसलिए तो अल्लाह ताला ने जहाँ पर जो है वो शराब और जुए के मुतालिक इरशाद फरमाया है, सूरह बकरा आयत नंबर 219 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि इन दोनों का गुनाह इसके नफ़ा से बढ़कर है। यानी शराब और जुए का जो है वो है कुछ तुम उससे नफ़ा हासिल करते हो कि उससे सखावत करते हो, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। तुम्हें क्या करना चाहिए, अल्लाह की राह में जो है वो सही तरीके से माल को जो है वो कमाना भी चाहिए और सही तरीके से उसे खर्च भी करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि तुम्हें कुछ फ़ायदा ही नहीं है इन चीज़ों से। अल्लाह ताला ने क्या कहा कि फ़ायदा है, तुम फ़ायदा उठाते हो लेकिन तरीका सही नहीं है, इसका गुनाह जो है इसके फ़ायदे से ज़्यादा है। इसके बाद में ये वफ़ाए अहद हुआ करते थे। इनमें जिसके साथ हो लेते तो मरते दम तक उसी के साथ होते, चाहे फिर वो सही हो या गलत हो। और हम देखते हैं कि सहाबा की ज़िंदगी में ये मिसाल हमें बहुत बेहतरीन तरीके से मिलती है कि बहुत सारे सहाबा जो हैं वो अल्लाह के नबी के ख़िलाफ़ भी थे, जैसे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु और खालिद बिन वलीद है और दूसरे भी बहुत सारे सहाबा। लेकिन जब अल्लाह के नबी के साथ हो लिए तो फिर पीछे पलट कर नहीं देखा। एक बार जो है वो अल्लाह के नबी के आगे सर झुका दिया, अल्लाह और उसके नबी के आगे जो है वो सर तस्लीम खम कर दिया, उसके बाद में जो है वो पीछे पलट कर नहीं देखा। तो ये इनमें एक वफ़ाए अहद बहुत बड़ी चीज़ हुआ करती थी। दूसरी चीज़ ये है कि खुददार थे, इज़्ज़त नफ्स इनके अंदर बहुत थी। ये ऐसी महफ़िलों में बैठा नहीं करते थे जहाँ पर इनकी इज़्ज़त ना हो, ऐसे शख्स के साथ उठा बैठा नहीं करते थे जो इनकी इज़्ज़त ना करता हो। इनके अंदर खुददारी बहुत थी, कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते थे। हमने अभी ये मिसाल देखी कि एक शख्स के पास अगर एक ऊँटनी होती
تو یہ نہیں کہتا کہ ارے مہمان تو کھا کر چلا جائے گا، اس کے بعد میں میں اور میرے گھر والے کیا کریں گے. لیکن کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے. یہ اس اونٹنی کو قربان کر دینا زیادہ بہترین پسند کرتے تھے. اور اللہ رب العزت بھی فرماتے ہیں کہ جو انسان جو ہے ایک بار بندے کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور مانگنے کو پسند کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے پھر مانگتا ہی رکھتے. اس لیے اللہ تعالیٰ حفاظت کرے ہماری اس چیز سے. اللہ اپنا محتاج ہمیں بنائے، غیروں کا محتاج نہ بنائے اللہ. تو اللہ تعالیٰ کو یہ عادت سخت ناپسند ہے کہ بندہ جو ہے وہ اللہ کے سوا کسی اور سے مانگے. تو ان کے اندر یہ چیز بہت تھی کہ خوددار بہت تھے، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے. کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو ہے وہ چند ایسے صحابہ کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا کہ تم ان کی شکلوں کو دیکھ کر تم پتہ ہی نہیں لگا سکتے ہو کہ ان کو ضرورت ہے، مسکین ہے وہ لپٹ کر لوگوں سے نہیں مانگتے. اس لیے وہ زیادہ مستحق ہے کہ تم اپنا مال جو ہے وہ انہیں دو. یعنی اگر تمہیں صدقہ اور زکوٰۃ اگر کسی کو دینا ہے تو ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کر دو جو کبھی تم سے مانگیں گے نہیں، خوددار ہیں، اپنے عزت نفس میں بڑے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ یہ عزائم کی تکمیل بہت کیا کرتے تھے. جب کسی چیز کو ٹھان لیتے، چاہے صحیح ہو چاہے غلط، جب کسی چیز کو ٹھان لیتے تو پھر اسے مکمل کر کے ہی چھوڑتے. تو یہ ان کے اندر بہت تھا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کی زندگی میں بھی ہمیں یہ چیز دکھتی ہے کہ ایک بار جو ہے وہ دین پر آ گئے، اللہ اور اس کے نبی کے حکم پر آ گئے، پھر پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھتے تھے کہ کون ہے، میرے گھر والے ہیں، میری اولاد ہے، میرے ماں باپ ہے. نہیں، اللہ اور اس کے نبی کا حکم سب سے پہلے ہے. اس کے بعد میں جو سنجیدہ مزاج ہوا کرتے تھے، کیونکہ جنگیں لڑتے تھے کافی، تو بہت دور کی سوچا کرتے تھے اور نقصان اور فائدے پہ ان کی کافی نظر ہوا کرتی تھی. اس کے بعد میں ان میں سادگی ہوا کرتی تھی، بدوی سادگی یعنی دیہاتی سادگی ہوا کرتی تھی. مکر و فریب والے نہیں ہوا کرتے تھے، زیادہ چالاکیاں نہیں بھری ہوئی تھی ان کے اندر بہت عیب سمجھا جاتا تھا کہ اگر کوئی انسان دھوکے بازی کرتا، فریب کاری کرتا تو بہت عیب سمجھتے تھے. یہ جھوٹ کو بہت عیب سمجھتے تھے، یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ کوئی جھوٹ کرے، اور بہت تعجب کی نگاہ سے دیکھتے تھے اس انسان کو جو جھوٹا ہوتا تھا. تو یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ کوئی جھوٹ بولے، کوئی کسی کو دھوکہ دے، فریب کاری کرے، مکاری کرے، چالاکیاں کرے. یہ بہت سادہ زندگی جو ہے منہ پر ہے. اور بہت ایسے انسان تھے کہ ایسے لوگ تھے یہ لوگ کہ پیٹھ کے پیچھے کوئی چالیں نہیں چلا کرتے تھے، اور نہ ہی اس چیز کو پسند کرتے تھے کہ کسی کے ساتھ میں جو ہے وہ مکر و فریب کیا جائے، دھوکے بازی کی جائے. اور امانت دار تھے اور عہدوں کے پاس رکھا کرتے تھے. اور خاندانی محبت بہت تھی ان کے اندر. نا اتفاقیہ بھی بہت تھی خاندانوں میں، لیکن کبھی باہر والوں کو موقع نہیں دیتے تھے کہ اپنے خاندان کے کسی شخص کے اوپر جو ہے وہ انگلی اٹھائیں. اور ہم خود بھی دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ چیز بہت کام آئی. اللہ کے نبی کو ڈھال بن گئے تھے. ہاں، ہم دیکھیں گے انشاءاللہ آگے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ان کے چچا نے ان کی مدد کی. نہ بات نہیں مانی، ایمان نہیں لائے، لیکن مرتے دم تک مدد کی. تو یہ خاندانی حمیت ان کے اندر بہت تھی. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت جانتے تھے کہ کچھ ہے ان میں، خرابیاں بھی ہے، لیکن تھوڑی سی محنت سے جو ہے یہ قوم جو ہے وہ بہترین قوم کہلائے گی، اپنا سکہ جو ہے وہ پوری دنیا پر چلائے گی. علامہ اقبال کا جو ہے وہ ایک بہت ہی بہترین شعر ہے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی. تو واقعی جو ہے یہ ایسی قوم تھی کہ ذرا سی تربیت نے جو ہے وہ اسے بہت نکھارا. ہم دیکھتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی ان کے درمیان آئے اور اللہ کے نبی کی ذرا سی محنتوں نے جو ہے وہ کس طریقے سے ان لوگوں کے دلوں کو بدل کے رکھ دیا. اب میرا سوال ایک ہے کہ یہ تو دور جاہلیت میں ان کے اندر یہ اخلاق موجود تھے، آج ہمارے اندر ان میں سے کون سے اخلاق جو ہے وہ باقی ہے؟
اس سوال پر جو ہے وہ ہم میں سے ہر شخص کو غور و فکر کرنا چاہیے اور اپنے گریبان میں خود ہی جھانک کر دیکھنا چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔